کہا حسن کالونی سے برآمد ہو رہا ہے. تو یہاں پہ اس وقت کی جولائی مطلب اتنی گرمی تھی کربلا میں, اس وقت کی مناسبت سے آج جو ہے یہاں پہ مجلس جو ہے وفا ہو رہا ہے اس کا بول رہے Thank you.
حسین لاش اکبر کو دیکھ کے نالا یہ کیا سلا ملا تیرے حسین کو اکبر کو دیکھ کر نالا یہ کیا سلا ملا تیرے حسین کو اکبر کے ساتھ نالا تیرے حسین کا اکبر کے ساتھ نالا تیرے حسین کا اکبر کو دیکھ کر نانا یہ کیا سلا ملا تیرے حسین کو حسین لاش اکبر کو دیکھ کر نانا یہ کیا سلا ملا تیرے حسین کو اکبر کو دیکھ کر نانا یہ کیا سلا ملا تیرے حسین کو
اللہ